نحمده ونسلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah Al-Baqarah, Ayat number 75. فَقُلْنَا ذْرِبُوهُ پس کہا ہم نے مارو اس کو ضرب لگاؤ اس کو اس کو کس کو مقتول کی لاش کو کس کے ساتھ کیونکہ وہ مذکر کے لیے ہے یہاں پہ مذکر قصے میں کون ہے جس کو ضرب لگائی جا رہی ہے مقتول کی لاش بِبَعْضِهَا ساتھ باز یا کچھ اس کے اب ہاں مؤنس کے لیے ہے کس کے باز کے ساتھ گائے مؤنس تھی گائے کا گوشت یہ ہاں ہے پس کہا ہم نے تم ضرب لگاؤ تم مارو اس کو ساتھ اس کے باز کے لیکن آپ کو دونوں اس میں فرق پتا ہونا چاہے اور وہ کب پتا چلے گا جب آپ کو گرامر کی پہچان ہوگی کہ کس کے ساتھ کس کو مارنا ہے قَذَلِكَ اسی طرح يُحْيِ اللَّهُ الْمَوْتَى وہ زندہ کرتا ہے یا یہ مضارے ہیں دونوں ترجمے آئیں گے وہ زندہ کرتا ہے یا وہ زندہ کرے گا اسی طرح وہ زندہ کرتا ہے یا کرے گا اللہ الْمَوْتَى سارے موت یا فوت ہونے والوں کو سارے مردوں کو وَيُورِيكُمْ اور وہ دکھاتا ہے تم کو را حمزہ یا اور وہ دکھاتا ہے تم کو آیاتی ہی آیات اس کی آیات کے تین معنی آتے ہیں قرآن میں قرآن کی آیات قرآن کے جملے قرآن کی باتیں اللہ کی نشانیاں اور اللہ کے معجزے اور پھر اللہ کے کمالات وہ دکھاتا ہے تم کو نشانیاں یا معجزے اس کے یا آیات اس کی لعلکم تعقلون تاکہ یا شاید تم عقل کرو ثم پھر قصد قاف سین واو قسوتن سختی پھر سخت ہو گئے قلوبکم دل تمہارے من بعد ذالکا سے بعد اس کے فہیا بس وہ کالحجارتی طرح پتھروں کے ہا جیم را حجر کہتے ہیں پتھروں کو او یا اشد قسوہ یا زیادہ سخت زیادہ شدید سختی میں سے اردو کا بھی لفظ ہے قساوت قلب دل کی سختی یا زیادہ سخت وَإِنَّا اور بے شک مِنَ الْحِجَارَتِ پتھروں میں سے لَمَا البتہ جو یا البتہ کچھ یا تفجرو فاجیمرا پھٹ جانا پھوٹ پڑنا کسی تنگ جگہ سے کسی چیز کا پھوٹ کے ابل کر نکل آنا اور بے شک پتھروں میں سے البتہ کچھ وہ پھٹ پڑتے ہیں وہ پھوٹ نکلتے ہیں منہ الانہارو اس میں سے نہریں اس میں سے انہار نہر کی جمع نہریں وَإِنَّا اور بے شک مِنْهَا اس میں سے لَمَا البتہ کچھ یا البتہ جو يَشَّقَّقُ شین قاف قاف شق ہو جانا پھٹ جانا شق کے صدر کون سا واقعہ ہے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو جو چاک کیا گیا تھا وہ شق صدر کا واقعہ ہے، وہ کاف ڈنڈے والا نہیں ہے، وہ یہی شق کا ہے، وہ دوسرا شق فرق ہے، یہ شق فرق ہے. اور بے شک اس میں سے البتہ کچھ وہ پھٹ جاتا ہے، وہ شق ہو جاتا ہے، فَيَخْرُجُ پس وہ نکلتا ہے، مِنْهُ الْمَاءُ اس میں سے پانی، یعنی کچھ چشمے پھٹ کر ان میں سے نہریں جاری ہو جاتی، کچھ درخت پہاڑ پتھر جو ہیں وہ پھٹ جاتے ہیں اس میں نہریں جاری ہو جاتی ہیں فجرہ کر کے، اور کچھ ٹوٹلی پھٹ جاتے ہیں اور ان میں سے پانی نکلتا ہے. یہ پھٹنے کی کیفیت میں فرق ہے. فجرہ میں تھوڑا سا پھٹ کر پریشر سے کسی چیز کا نکلنا، جیسے فوارہ نکلتا ہے، جیسے چشمہ ابلتا ہے، اور یا شقہ کو کسی چیز کا پوری دراڑ ہو کے پھٹ کر کریک ہو کے کھل جانا اور اس میں سے نہر کا جاری ہو جانا. وَإِنَّ مِنْهَا اور بے شک اس میں سے لما البتہ کچھ یا بتو حباتو بلندی سے پستی کی طرف آنا، اونچی جگہ سے نیچے آ جانا، اعلیٰ سے ادنا کی طرف منتقل ہو جانا. اور بے شک اس میں سے البتہ کچھ وہ گر جاتا ہے، من خشیات اللہ اللہ کی خشیت، اللہ کے خوف سے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ اور نہیں ہے اللہ بِغَافِلٍ ساتھ غافل، عَمَّا دو حروف سے مل کے بنتا تھا، عَن اور مَا سے جو، تَعْمَلُونَ تم عمل کرتے ہو، اَفَتَتْمَعُونَ آ کا مطلب کیا، فا کا مطلب پس، تا تم کے لیے، واؤنون جمع کے لیے، بیچ میں سے کیا رہ گیا، توا میم آئین. توما کا مطلب کسی چیز کی حرص کرنا، خواہش کرنا، آرزو کرنا، بہت زیادہ تمنا ہونا. مطلب بنائے کیا، پس تم تما یا خواہش رکھتے ہو، کیا پس تم امید کرتے ہو، ایو بنو لکم یہ کہ وہ ایمان لائیں گے واسطے تمہارے، وقد کانا وقد کانا اور یقیناً وہ ہے، فریق منہم ایک فریق ایک گروہ ان میں سے، یسمعونا یا وہ کے لیے، وانون جمع کے لیے بیچ میں سے روٹ ورڈ نکالے، سین میم عین اردو میں ورڈ سماعت، وہ سنتے ہیں، اور یقیناً وہ ہے ایک گروہ ان میں سے وہ سنتے ہیں، کیا چیز سنتے ہیں، کلام اللہ کلام اللہ کا، پھر کیا کرتے ہیں، ثم پھر یحرفونہ وہ بدل دیتے ہیں اس کو، اردو کا ورڈ کیا ہے، تحریف کرنا، وہ بدل دیتے ہیں اس کو، من بعد سے بعد، ما جو عقلوہ سمجھ لیا، جان بوجھ حاصل کر لی انہوں نے اس کی، عین قاف لام. عقل کیا کرتی ہے، ہم اپنی عقل سے کسی چیز کو کیا کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس کی پہچان، اس کا فہم حاصل کرتے ہیں. ما عقلوہ جو عقل حاصل کی یا جان بوجھ پالی انہوں نے اس کی، وہم یعلمون اور وہ، یعلمون وہ جانتے ہیں. وَإِذَا اور جب، لَقُو وہ ملتے ہیں، وہ ملاقات کرتے ہیں، الَّذِينَ آمَنُوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے ہیں،
قالو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے. وَإِذَا اور جب خلا اردو میں ورڈ خلوت تنہائی اکیلے ہونا اور جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں تنہائی میں ہوتے ہیں اکیلے ہوتے ہیں بعضهم الى بعض ان کے بعض طرف بعض کے ان کے بعض طرف بعض کے قالوا وہ کہتے ہیں آ کیا تحدثونہم ہا دال سا حدیث بیسی سے ہے بیان کرنا بات بتانا. تحدثونہم تم بیان کرتے ہو ان کو بما ساچو فتح اللہ علیکم فتح کھول دینا. سورہ فاتحہ بھی کیا ہے قرآن کا آغاز کرتی ہے قرآن کے چاپٹرز کو کھولتی ہے. مفتاح کہتے ہیں کنجی یا چابی کو جو کھولنے والی ہے. اور فتح بھی کس کو کہتے ہیں جب فتح اور نصرت ملتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے وکٹری فتح اس قوم کے اس تاریخ کے ایک نئے چیپٹر ایک نئے باب کو کھولتی ہے آغاز کرتی ہے. ساتھ جو کھولا اللہ نے علیکم اوپر تمہارے لیہاجوکم حجت بازی ہیلا بازی حجت بازی بحث تکرار قیل و قال تاکہ وہ حجت کریں تم سے تاکہ وہ جھگڑا کریں حجت کریں بحث کریں تکرار کریں تم سے بھی ساتھ اس کے عند ربکم پاس تمہارے رب کے. یہودی کہتے مسلمانوں کو ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی مان لائیں اور پھر جب اپنے ساتھیوں میں ہوتے تو کہتے ہیں تم اپنی کتابوں کی ان کو وہ باتیں بتاتے ہو ان کو پتہ چل گئی تو اللہ کے حضور جا کے کہیں گے کہ انہوں نے تو ہمیں بتایا تھا تو اس حوالے سے بات کریں تاکہ وہ حجت کریں تم پر ساتھ اس کے پاس تمہارے رب کے. افلا تاکلون کیا فا پس لا نہیں تاکلون تم عقل رکھتے. افلا یعلمون آ کیا وا اور لا نہیں یعلمون وہ جانتے ان اللہ کہ بے شک اللہ یعلم وہ جانتا ہے ما جو یسرون سین را را اسرار بھید بھی اسی سے وہ چھپاتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں وما یعلنون اردو میں کون سا ورڈ ہے عین لام نون اعلان کرنا اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں جو وہ اعلان کرتے ہیں. ومنہم اور ان میں سے امیون امی ہے جاہل ہے ان پڑھ ہے لا یعلمون الکتاب نہیں وہ جانتے نہیں وہ علم رکھتے کتاب کا الا مگر یا سوائے امانیہ خواہشیں آرزوئیں. وَإِنْهُمْ اور نہیں وہ آپ کو پتہ ہے ان اور لا کے بعد اگر آیت میں الا آئے تو اس کا مطلب نہیں ہو جاتا ہے اور نہیں وہ الا مگر یظنون بہت نون نون گمان کرنا خود سے خود رائے قائم کرنا بغیر کسی تحقیق کے بغیر کسی تصدیق کے بغیر کسی علم کے خود سے خود رائے قائم کر لینا وہ گمان کرتے ہیں ان میں سے امی ہیں نہیں وہ علم رکھتے نہیں وہ جانتے کتاب کو مگر خواہشات
جھوٹی آرزویں اور نہیں وہ مگر وہ گمان کرتے. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ, بس ہلاکت ہے, وَيْل ہلاکت ہے, تباہی ہے, بربادی ہے. لامزر لی, لیے, الَّذِينَ لیے یا واسطے, ان لوگوں کے جو, یکتبونا کافتابا لکھنا, وہ لکھتے ہیں, الکتابہ کتاب, بی ایدی ہم ساتھ ان کے ہاتھوں کے, ثم پھر, یقولون وہ کہتے ہیں, ہذا یہ, من سے, عند اللہ اللہ کے پاس سے, لیشترو, میں نے شروع میں ہی آپ کو بتایا تھا, شین را یا, خریدنا, بیچنا, سودا کرنا. پھر وہ کہتے ہیں یہ ہے سے پاس اللہ کے, اور کیوں کہتے ہیں, لامزے لی, تاکہ, یشترو وہ سودا کر لیں, وہ سودا کر لیں, بھی ساتھ اس کے, ثمنن قلیلا, پیچھے بھی ثمن آیا تھا, ثمینن قیمتی ہونا, ثمینہ قیمتی چیز کو کہتے ہیں, ساتھ اس کے قیمت, سا میم نون قیمت, پرائس قیمت, سمنن ایک یا کوئی قیمت, کیسی ہے سمنن, قلیلن تھوڑی, قاف لام لام. فوائل اللہم, پس ہلاکت ہے, بربادی ہے, تباہی ہے, لاہم واسطے ان کے, مما سے جو, کتبت لکھا یا لکھتے ہیں, ایدیہم ہاتھ ان کے. میں نے آپ کو بالکل ابتدائی نشستوں میں بتایا تھا کہ جسم کے وہ اعضاء, جسم کے وہ پارٹس جو پیئرز میں ہیں, دو دو ہیں عربی زبان میں, کان, آنکھیں, ہاتھ, پاؤں, اور جسم کے جیسے ہمارے لنگز ہیں, جیسے ہمارے گردے ہیں, یہ دو دو ہیں نا دونوں سائڈ پہ, رائٹ پہ اور لیفٹ پہ, یہ سارے جسم کے اعضاء جو پیئرز میں ہیں یہ مؤنث کہے جاتے ہیں. تو اسی لیے یہاں پر اس کے لیے مؤنث کا معاملہ تا ساکن سے آ رہا ہے. ویسے تو ہم ہاتھ مذکر کہتے ہیں نا اردو میں, اس لیے ترجمہ مذکر دیا جا رہا ہے, ویسے ہاتھ عربی میں مؤنث ہے, اور اس کے لیے جو فعل کا صیغہ آ رہا ہے وہ بھی کیا ہے, قطبت, تا ساکن کسی مؤنث کے ماضی کے عمل کے لیے آتا ہے. پس ہلاکت واسطے ان کے سے جو وہ لکھتے ہیں, ایدیہم ہاتھ ان کے, وَوَيْلٌ اور ہلاکت ہے, لاہم واسطے ان کے, مِمَّا سے جو, یکسبون, کاف سین با, اپنے ہاتھوں کی کمائی, وہ جو اپنے ہاتھوں سے انسان محنت مشقت یا جو بھی ایفرٹ کر کے کماتا ہے اس کو قصب کہتے ہیں. قصب حلال بھی ہوتا ہے اور قصب حرام بھی ہوتا ہے, ہوتا ہے نا, سے جو وہ کماتے ہیں. قالو, اب وہ کہتے ہیں, لن, ہرگز نہیں, لا کا مطلب نہیں, لن کا مطلب ہرگز نہیں, تمسن نارو, میم سین سین, مس کرنا, چھونا, ٹچ کرنا, ہرگز نہیں وہ چھوئے گی نہ ہم کو, انارو آگ, الا مگر, ایام معدودا, کچھ دن, ایام یوم کی جمع, ایامن کچھ دن, معدوداتن گنے چنے, گنے جانے والے, عادت کرنے والے. قل کہہ دیجئے, اتخذتم, کیا پکڑا ہے تم نے, کیا بنایا ہے تم نے, عند اللہ عہدا, پاس اللہ کے کوئی عہد,
یا پاس اللہ کے ایک عہد. فالن پس ہرگز نہیں. فلن یخلف اللہ عہدہ پس ہرگز نہیں وہ خلاف کرے گا اللہ اس کے عہد سے. ام یا تقولون تم کہتے ہو علی اللہ اوپر اللہ کے ما لا تعلمون جو نہیں تم جانتے. یعنی یہودی کہتے تھے کہ ہمیں تو آگ نہ کچھ دن بھی صرف چھوئے گی, تو کہا گیا کہ تم نے اللہ سے وعدہ لے لیا کہ اللہ تمہیں جہنم میں نہیں ڈالے گا, یا تم اللہ پہ وہ باتیں کہتے ہو جو تمہیں پتہ ہی نہیں ہے. ما لا تعلمون جو نہیں تم جانتے. بلا بلکہ, یا بلا کا دوسرا مطلب وائی ناٹ, کیوں نہیں. بلا بلکہ یا کیوں نہیں. من جو کسبا کمائے گا, بلکہ جس نے یا جو کسبا کمایا یا کمائے گا سیئتن برائیاں. برائی وہ احاطت اور وہ گھیر لے گی. برائی کیا ہے؟ سیئتن گولتا کی وجہ سے مونس نظر آ رہی ہے نا, تو اس برائی کا عمل گھیرنے کا عمل بھی تا ساکن کے ساتھ ایک مونس کا عمل ہے. بلکہ جو یا جس نے کمائی برائی وہ گھیر لے گی ساتھ اس کے خطوئی آتوہو خطائیں کمیاں اس کی. فَأُولَئِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں اصحاب النار آگ والے ہم فیہا خالدون وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں. وہ ہمیشہ رہتے ہیں نہیں کہا جائے گا, ہمیشہ رہنے والے اسم ہے جمع. والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک اولئک یہی وہ لوگ ہیں اصحاب الجنت جنت کے ساتھی جنت والے ہم فیہا خالدون وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. صدق اللہ العظیم.